بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أرأيتم لو أن نهرا بباب أحدكم يغتسل منه كل يوم 5 مرات هل يبقى من درني شيء؟ حضرت ابو هريرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا: بتاؤ اگر تم میں سے کسی کے دروازے پر ایک دریا ہو جس میں وہ ہر روز 5 مرتبہ غسل کرے تو کیا اس کے بدن پر کچھ میل باقی رہے گا؟ قالو لا یبقا من درنہ شیء. تو صحابہ کرام نے عرض کیا: یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس کے بدن پر بالکل میل باقی نہیں رہے گا. قال فذلک مثل الصلوات الخمس یمحو اللہ بہن الخطایا. تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا: 5 نمازوں کی مثال بھی ایسی ہے کہ اللہ تعالی بندے کے سارے گناہ مٹا دیتا ہے.